وہ عورتوں کو بھی حاصل ہوں گے، ذمہ داریاں اور میدان کار الگ الگ. تو شرعی حقوق کی بنیاد یہ ہے، یا ضابطہ اور اصول دیتی ہے جو اس کو پوری زندگی پر آپ پھیلا سکتے ہیں. تو ان حالات میں یہ ہم مہم چلا رہے ہیں، ایک طرف تو مسلمانوں کو بیدار کیا جائے کہ شریعت اسلامی کس طرح رحمت ہے، برکت ہے انسانوں کے لیے. حضرات تک ہم اللہ کے دین کو اور شریعت کے حکمتوں کو سمجھا سکیں گے تو پھر اللہ کے دین کی طرف دنیا متوجہ ہوگی. اور اگر انہیں یہ بات معلوم ہو جائے کہ اللہ کی شریعت نے خواتین کو کیا حقوق اور کیا مقام دیا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ شریعت کی طرف تیزی کے ساتھ دوڑیں گے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے، ہمارے سامنے بات آ گئی ہے کہ نکاح، طلاق یا خلع، فسق، اس کا کیا طریقہ ہے شریعت میں بہت وضاحت کے ساتھ، اور ہم میں اور دوسرے سماجوں میں کوئی ڈیفرنس نہیں کرنے جاتا. ہمارے نوجوان طلاق کہنے کا حق ہے بلا شبہ، لیکن بالکل آخری چارے کا رہے ہیں. ساری تدبیریں جب ناکام ہو جائے تو آخر میں آپریشن کے طور پر طلاق کا راستہ اختیار کیا جا سکتا ہے. میں اس کی تفصیل میں جانے کا موقع نہیں. ہمارے سامنے تعدد ازدواج کی حکمتیں بھی بیان کر دی گئی ہیں، وراثت کے کیا احکام ہیں قرآن کریم میں وہ بھی ہمارے سامنے وضاحت کے ساتھ آ گئے ہیں. اور کرنے کے لیے ہمارا ہمارے دونوں کام ہیں، ہماری ذمہ داری. ایک ذمہ داری ہماری ہے کہ شریعت پر عمل کریں گے تو اس کے فائدے ہمیں محسوس ہوں گے، ہم بہت سے پریشانیوں سے مشکلات سے نجات پائیں گے. اور دوسرا یہ ہوگا کہ اگر ہم عمل کریں گے اور ہماری علمی تیاری بھی اس لحاظ سے ساتھ رہے گی، اور اگر لڑکی ہے تو بالغ ہونے تک اپنی ماں کے ساتھ رہے گی، ادھر ادھر کیوں بھٹکتے رہیں گے. تو یہ بہت سی باتیں ایسی ہیں جن کی ہمیں معلومات بھی نہیں ہوتی اور بہت سے لوگ ہمیں عمل